آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔Created with free version for non-commercial use. بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو آج جو ہم آپ کے لیے ٹوٹکا لائے ہیں وہ ٹوٹکا گرمیوں کے لیے اسپیشل ماسک ہے۔ گرمیوں کا خاص ماسک جو آج ہم آپ کو بتائیں گے وہ ہے، اس ماسک کو استعمال کرتے ہوئے آپ اپنے چہرے کی خوبصورتی میں اضافہ کر سکتے ہیں، اپنے چہرے کی رنگت کو نکھار سکتے ہیں، اپنے چہرے کا رنگ گورا کر سکتے ہیں۔ یہ ماسک آپ سکن وائٹننگ کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ چونکہ گرمی کی شدت، گرمی کا اثرات جو ہیں وہ ہمارے چہرے پر بھی اثر انداز ہوتے ہیں، ہمارا رنگ ڈل ہونے لگ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ گرمیوں میں اکثر لوگوں کو ایکنی پمپلز وغیرہ کا بھی سامنا ہوتا ہے، تو آپ کو ان سے بھی نجات مل جائے گی، آپ ان سے ایکنی پمپلز وغیرہ سے بھی بچے رہیں گے۔ گرمیوں کا یہ اسپیشل بہت بہترین ماسک ہے۔ اس ماسک کو آپ استعمال کریں، چاہیں تو روزانہ استعمال کر سکتے ہیں، چاہیں تو آپ ہفتے میں تین دن چار دن استعمال کر سکتے ہیں۔ اس ماسک کا سب سے بہترین فائدہ یہ ہے کہ یہ آپ کے چہرے کو، آپ کی جلد کو جو ہے گرمی کے اثرات سے بچاتا ہے، گرمی کے اثرات سے محفوظ رکھتا ہے۔ اب ہم آپ کو اس ماسک کا بتائیں گے کہ آپ نے یہ ماسک کس طریقے سے بنانا ہے۔ اس کے لیے جو اجزاء ہیں درکار ہیں وہ، ایک تو شہد چاہیے آپ کو، ایک چمچ شہد چاہیے، ایک چمچ شہد لیں، اور اس کے اور آپ کھیرا لے لیں۔ آپ کھیرے کا رس آپ نے لینا ہے، تقریباً ایک چمچ آپ کھیرے کا رس لیں اور ایک چمچ آپ شہد لیں۔ ان کا مکسچر آپ اپنے چہرے پر لگا لیں۔ اس ماسک کو آپ تب تک لگا رہنے دیں جب وہ اچھی طرح سے آپ کے چہرے پر خشک نہیں ہو جاتا۔ جب وہ خشک ہو جائے تو آپ اپنے چہرے کو نیم گرم یا تازے پانی سے دھو کر اتار لیں۔ چاہیں تو روزانہ یہ ماسک استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ ماسک آپ کے چہرے کو موسمی اثرات سے بھی بچاتا ہے، اس کے علاوہ رنگت کو بھی نکھارتا ہے، چہرے کی حفاظت کے لیے بہترین ماسک ہے۔ امید ہے یہ آج کا ہمارا ٹوٹکا آپ کو پسند آیا ہوگا، آپ اسے ضرور آزمائیں گے اور دوسروں کو بھی بتائیں گے۔ مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ خدا حافظ۔ Created with free version for non-commercial use. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ